السلام علیکم ناظرین، اس امید سے کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک اور خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے لیے لائے ہیں ایک اور بڑی نیوز۔ افغانستان کے کھلاڑی رحمان اللہ گرباز کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے، انہوں نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ سے اپنا نام واپس لے لیا کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان سپر لیگ کھیلے۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 7 میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے رحمان اللہ گرباز کو پک کیا ہے اور انہیں اسلام آباد یونائیٹڈ کی نمائندگی کرنی ہے۔ اور یہ یاد رہے کہ نوین الحق نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے لیے پاکستان سپر لیگ کو ٹکرایا ہے۔ ایسے بھی پلیئر ہوتے ہیں جن کا معاہدہ پہلے ہی ہوا ہو کسی اور ٹیم سے اور وہ دوسری لیگ کے لیے معاہدہ ٹکرائے، اور رحمان اللہ گرباز کی طرح کے بھی کھلاڑی ہوتے ہیں جنہوں نے بنگلہ دیش پریمیئر لیگ سے اپنا نام واپس لے لیا کیونکہ وہ چاہتے کہ وہ پی ایس ایل کھیلے۔ تو اس طرح کی مزید اچھی اچھی خبروں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔